रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अ व मिन क़ल्बिन ला यख़शा व मिन नफ़्सिन ला तशबअ व मिन दावतिन ला युस्तजाबु लहा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला। आमीन सुम्मा आमीन। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 87 करेंगे। आज की जो आयत है वो अहकामात से भरी हुई हैं, जैसे कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी ये बताती हूँ, क्योंकि सूरत माइदा जो है ये आखिरी सूरा है और इसके अंदर अहकामात इतने ज़्यादा हैं कि अगर एक एक हुक्म को हम जब तक अच्छे से समझेंगे नहीं तो डेफ़िनेटली हम उसको अप्लाई कैसे करेंगे। तो इसलिए आप बहुत गौर से आज का प्रोग्राम सुनिएगा और साथ ही साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ कर लेते हैं कि अल्लाहुम्मा अरिनी हक्का हक्कन वरज़ुक़ना तबाहू व अरिना बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबहू, कि या अल्लाह हमें हक दिखा दे और हमें बातिल भी दिखा दे। जब हम हक देखेंगे तो उसकी हम पैरवी कर सकेंगे, तो या रब्बुल आलमीन हमें बातिल भी दिखा दे ताकि हम उससे इज्तनाब कर सकें। आमीन सुम्मा आमीन। अब हम क्योंकि जुम्मा होता है तो हम हर दफ़ा अपने प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो हम करते हैं किसी हदीस से करते हैं। तो आइए देखते हैं कि आज की हदीस में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी क्या तरबियत की थी। कि हज़रत ज़ैद बिन साबित जो है ये कातिब वही भी हैं। ये रवायत करते हैं कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम लोग एक बनु नजार, इनका कबीला है, उसकी बात करते हैं कि वहाँ से हम गुज़र रहे थे। तो जैसे गुज़रे तो एक जगह पे आके जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस खच्चर पे बैठे हुए थे उसने बिदकना शुरू कर दिया और वो इतनी ज़ोर से बिदका कि हमें डर था कि कहीं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिरा ना दे। तो उस जगह पे देखा कि 5 से 6 कब्रें थीं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि क्या तुम जानते हो कि ये किसकी कब्रें हैं। तो एक सहाबी ने कहा कि हाँ मैं जानता हूँ कि ये लोग जो हैं ये कब्रें जो हैं ये ज़माने शिर्क में उस वक़्त इनकी ये फौत हुए थे, तो ये तब की कब्रें हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन कब्रों वालों के ऊपर अजाब हो रहा है। देखिए वो किस ज़माने में, ज़माने शिर्क में, किस ज़माने में वो फौत हुए होंगे, तो अभी तक उन कब्रों पे अजाब हो रहा था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरा दिल चाहता है कि मैं अल्लाह से दुआ करूं कि जो कुछ मैं सुन रहा हूं, इनके अजाब की जो आवाज़ें मैं सुन रहा हूं, वो मैं तुम भी उसका कुछ हिस्सा सुन सको। लेकिन मुझे ये डर है कि कहीं तुम अपने मुर्दे दफनाना बंद ना कर दो। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करे, क्योंकि देखिए हम पता है ऐसी हदीसें सुनते हैं हम बड़ी इजी लेते हैं, हमें लगता है कि नहीं कुछ नहीं होना, ऐसे थोड़ी हर बात में कोई नहीं। हमें कभी ऐसे कब्र से डर नहीं लगता। हम कभी ये सोचते नहीं कि कब्र में क्या होगा, क्योंकि हम कितनी दफ़ा हम पढ़ते हैं कि आखिरत में ये होगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने जब खड़े होंगे, लेकिन हमारा दिल उस तरह से कांपता नहीं है। अब देखिए कि किस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर उन्होंने फरमाया कि अगर मुझे ये डर ना होता कि तुम अपने मुर्दे दफनाना छोड़ दो, तो मैं अल्लाह से दुआ करता कि वो कुछ आवाज़ें तुम्हें भी सुना देता। अल्लाह अकबर। तो आइए इंशाअल्लाह अब हम शुरू करते हैं आयत नंबर 87 सूरत अल-माइदा कि उसमें अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें क्या हुक्म देते हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। देखिए किसकी पुकार है ना, ये मेरी और आपकी पुकार है। जैसे मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि जहाँ कहीं भी आमनू का लफ्ज़ आता है छोटा सा अपना नाम लिख लिया कीजिए, क्योंकि जब आप अपना कुरान खोलेंगे, आप जब इसको पढ़ेंगे तो ऐसे लगता है फिर एक उन्स और एक मोहब्बत हो जाती है कि हर जगह पे आप देखते हैं, क्योंकि जहाँ पे आमनू का लफ्ज़ है आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोई हुक्म दे रहे होते हैं हमें। और हुक्म यहाँ पे क्या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिया कि ला तुहर्रिमू, कि मत हराम कर लो तो ये बात पाक चीज़ों को, मा अहल्लल्लाह, कि कौन सी पाक चीज़ें या रब्बुल आलमीन, मा अहल्लल्लाहु, जो अल्लाह ने हलाल की हैं तुम्हारे लिए, उनको अपने ऊपर हराम मत करो।
अब ये कौन सी चीज़ें थी? देखिए सूरत माइदा के शुरू में हमने पढ़ा था ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो लिस्ट दी थी कि देखो ये चीज़ें हैं, इनको तुम जो नो अपने ऊपर हलाल, ये चीज़ें हराम है। और उसके अंदर एक था कि बहते हुए खून को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा हराम है। क्यों कहा था? क्योंकि मुशरिकीन मक्का में उस वक़्त ये था कि वो लोग बहता हुआ खून क्या करते थे कि जैसे ऊँट था उसको कोई नोक वाली चीज़ ज़ोर से मारते थे, जैसे कभी किसी ऐसी जगह पे उनको भूख लगी है तो वो जो खून निकलता था उसको जमा कर लेते थे तो वो पी जाते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि ये हराम है, मत पियो। इसके अलावा सूअर का मना किया। फिर वो जो जानवर जिस पे गैर अल्लाह का नाम लिया जाता है उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा हराम है। जो गिर के मर जाता है वो हराम है। तो इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो एक लिस्ट दी थी। तो यहाँ पे वही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो चीज़ें पहले बता चुके ना, वो चीज़ें अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि मत अपने ऊपर हराम करो उन चीज़ों को जो अल्लाह ने हलाल कर दी। अब आप ज़रा वो सेंटेंस सोचिए कि हम क्या बोलते हैं कि अब मैं कसम है मैं उसके मुंह नहीं देखूंगी, फलां ने मुझे ऐसे कहा था, मैंने इसकी शक्ल भी नहीं देखनी। अल्लाह सुब्हानहू तआला अब आगे देखिएगा कि हलाल और हराम ये सिर्फ खाने की बात नहीं है, ये सिर्फ गोश्त की बात नहीं है, ये इबादत से लेके मामलात तक इसकी बात आती है। और कैसे आती है? क्योंकि देखिए हमें हदीस मिलती है कि हज़रत अनस बिन मालिक रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में कुछ सहाबी, 3 सहाबी थे, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गए और घर जाके उन्होंने उनकी जो बीवी थी उनसे पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर में क्या तरीका है इबादत करने का। क्योंकि बाहर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो मिलते थे, वो देखते थे कि उनकी इबादत का क्या तरीका है, लेकिन क्योंकि सहाबा को ये शौक़ होता था वो इत्तबा कहते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो कहा था ना कि अतीउल्लाह व अतीउ रसूल, तो उनको ये शौक़ था कि हम ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर की ज़िंदगी कैसे है, वो कितनी इबादत करते हैं। जब उनकी वाइफ ने बताया तो उन्होंने ये कहा, आपस में बात करने लगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बख्शा हुआ है, उनको तो कोई ऐसी फ़िक्र नहीं, तो हम लोग तो गुनाहगार हैं। हम में से अब एक ने ये कहा कि मैं अब ये अहद करता हूँ कि मैं सारी ज़िंदगी जो है ना, अब मैंने रोज़े रखने, अब मैं अपनी पूरी ज़िंदगी रोज़े में गुजारूंगा। दूसरे ने कहा कि मैं पूरी रात नहीं सोया करूंगा, मैं पूरी रात अल्लाह की इबादत करूंगा। और तीसरे ने कहा कि मैं निकाह ही नहीं करूंगा, क्योंकि निकाह के झंझट में कौन पड़े, बीवी होगी, फिर बच्चे होंगे, फिर कमाना पड़ेगा, फिर उनके उसके अंदर पूरा टाइम लगाना पड़ेगा, तो मैं पूरी ज़िंदगी बस निकाह ही नहीं करूँगा, मैं अल्लाह की इबादत करूँगा। अब देखिए, देखने को तो ये चीज़ें बड़ी अच्छी लगती हैं ना कि उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगियाँ सिर्फ़ अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ़ कर दी। लेकिन देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको क्या कहा कि जब वो मस्जिद में मिले तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाया और कहा कि क्या तुम वही हो जो मेरे घर गए थे और उन्होंने ये बातें कही? उन्होंने कहा हाँ या रसूल अल्लाह। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि खुदा की कसम, मैं अपने रब से तुम सबसे ज़्यादा डरने वाला हूँ और तुम सबसे ज़्यादा अल्लाह सुब्हानहू तआला से खौफ खाता हूँ और सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। तो सो जिसने मेरी सुन्नत को छोड़ा उसका मेरे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं रातों को जागता भी हूँ, तहज्जुद पढ़ता हूँ, रातों को जागता भी हूँ और सोता भी हूँ। मैंने शादी भी की है और मैं इसके अलावा रोज़े भी नफली रखता हूँ और मैं रोज़े छोड़ता भी हूँ। तो इसलिए कभी हद से ना बढ़ो इन चीज़ों में। इसके अलावा हज़रत अबू सलमान बयान करते हैं कि एक दफ़ा उन्होंने क्या किया कि अबू दरदा के घर गए, क्योंकि हज़रत सलमान रदी अल्लाह अन को अबू दरदा रदी अल्लाह अन का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भाईचारा कायम किया था ना, जब वो मदीना में आए थे तो इनको आपस में भाई भाई बना दिया था। तो अबू दरदा के घर गए तो उन्होंने देखा कि उनकी बीवी बड़ी बुरी हालत में है। तो वो देख के एकदम से परेशान हुए कि उन्होंने पूछा कि क्या हुआ, तुम्हारी हालत इतनी ख़राब क्यों है? तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा भाई मतलब हज़रत अबू दरदा जो है उसको मेरे साथ कोई रग़बत नहीं है, तो मैं फिर किसके लिए तैयार हूँ? तो हज़रत सलमान रदी अल्लाह अन्हु थे, उन्होंने हज़रत अबू दरदा को बुलाया और उनको कहा कि अबू दरदा, तुम्हारा हक़ अल्लाह सुब्हानहू तआला का भी तुम पे हक़ है, इसी तरह तुम्हारी बीवी का भी तुम पे हक़ है, तुम्हारे वालिदैन का तुम पे हक़ है और तुम्हारे अपनी ज़ात का भी तुम पे हक़ है। अबू दरदा जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद में मिले तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है हज़रत सलमान रदी अल्लाह अन की बात बताई। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है। इसी तरह एक हदीस में आता है कि एक दफ़ा हज़रत आयशा के पास एक सहाबिया आती हैं, तो वो देखती हैं कि उनकी हालत बड़ी ख़राब है। हज़रत आयशा उनसे पूछती हैं कि क्या हुआ? तो वो कहती हैं कि जिसका खावंद उसकी तरह रग़बत ना करे तो उसका यही हाल होता है।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर आते हैं, तशरीफ़ लाए, तो उन्होंने देखा कि वो सहाबिया की हालत जब उन्होंने देखी तो उन्होंने हज़रत आयशा से पूछा कि इसको क्या हुआ, इसकी हालत इतनी ख़राब क्यों है। तो उन्होंने उसका जवाब वही दिया कि वो औरत से जब हमने पूछा था तो उन्होंने ये कहा कि मेरा खावंद मेरे साथ रग़बत नहीं रखता, तो इसलिए वो इस हालत में है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी को बुलाया और उसको ये कहा कि देखो, तुम पे अल्लाह का भी हक़ है, इसी तरह तुम्हारी बीवी का भी हक़ है, तुम्हारे रिश्तेदारों का भी हक़ है, और तुम्हारे अपने नफ्स का भी तुम पे हक़ है। तो नेक्स्ट टाइम कहते हैं कि जब वो औरत आई हज़रत आयशा को मिलने के लिए, तो हज़रत आयशा मुस्कुराने लगी क्योंकि वो इतनी तैयार थी और इतनी अच्छे से तैयार थी। तो उन्होंने पूछा कि क्या हुआ, तो कहने लगी कि वही हुआ जो एक औरत का खामन जब उसकी तरफ रग़बत करता है तो वो फिर दिल की खुशी के साथ उसके लिए तैयार होती है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि वला तअतदू, और ना तुम हद से तजावज़ करो, इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, ला युहिब्बु, नहीं पसंद करता, अलमुतदीन, जो हद से तजावज़ करने वाले हैं। अब देखिए यहूद क्या करते थे कि इन्होंने अपने ऊपर ऊँट का गोश्त हराम कर लिया था, और वजह क्या थी कि ये लोग ये कहते थे कि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम जो हैं वो गोश्त नहीं खाते थे ऊँट का। उनकी वजह क्या थी कि उनको किसी ने, जैसे कहते हैं कि उनको कोई ऐसी बीमारी थी जैसे शटका की पेन थी या कुछ ऐसा था, तो उनको गोश्त जो है उनका खाना मना था, तो वो नहीं खाया करते थे। लेकिन बाद में आने वाली उम्मत ने उनको उसको अपने ऊपर हराम कर दिया, जबकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हराम नहीं किया था। देखिए हम यहाँ पे जो सबसे बड़ा सबक लेने वाला है वो ये है कि हमारी ज़िंदगियाँ ऐसे नहीं कि मेरी मर्ज़ी में जो मर्ज़ी खाऊं, मेरी मर्ज़ी में जो मर्ज़ी करूं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने साफ़ हुक्म दे दिया कि जो चीज़ें अल्लाह ने हलाल की हैं अपने ऊपर हराम नहीं कर सकते, और जो अल्लाह ने हराम की हैं वो अपने ऊपर आप हलाल नहीं कर सकते हो, और आप हद से ना बढ़ो, क्योंकि इन्होंने जब अपने ऊपर हराम कर दिया था। अब वहाँ से ये देखिए कि जो कई दफ़ा होता है कि हमारे उस्ताद हैं या हम जिनको फॉलो कर रहे होते हैं या जिनसे पढ़ रहे होते हैं या कुछ भी ऐसा होता है, अगर उन्होंने अपनी किसी वजह से कोई चीज़ छोड़ी है तो बाद में जो स्टूडेंट होते हैं वो समझते हैं क्योंकि वो दीनदार है तो शायद वो चीज़ ठीक नहीं, तो वो अपने ऊपर भी ऐसे हराम कर देते हैं। इसलिए जो दीनदार लोग हैं उनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है कि वो हर काम सोच समझ के करें। हदीस में आता है कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाते हैं तो देखते हैं कि एक सतून के साथ एक रस्सी बंधी हुई है, टाई की हुई है। तो पूछते हैं कि ये रस्सी किसने बांधी है, तो उनको बताया जाता है कि ये हज़रत ज़ैनब की रस्सी है। और वो क्या करती हैं, उन्होंने कहा कि ये क्यों बांधा हुआ है, तो उन्होंने कहा कि वो इबादत करती हैं, जब वो थक जाती हैं तो वो इस रस्सी को पकड़ के फिर वो खड़ी होती हैं। अब देखिए सुभान अल्लाह, उन लोगों की इबादत के तरीके देखें, और उनका कितनी वो इबादत करती थी कि वो जब थक जाती थी, वो खड़ी नहीं हो पाती थी, तो वो रस्सी को पकड़ के खड़ी होती थी। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था, इस रस्सी को काट दो, ताकि इसलिए कि जब तुम्हारा दिल खुशी के साथ इबादत करता है वही इबादत असल इबादत है। जब तुम थक जाओ तो तुम बैठ जाओ। अल्लाह सुब्हानहू तआला को ज़्यादती पसंद नहीं है। इसी तरह से एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खुतबा दे रहे थे तो देखा कि एक आदमी धूप में खड़ा हुआ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कौन आदमी है, क्योंकि खुतबा दे रहे थे, आगे जो लोग बैठे हुए थे जो छाँव में थे। तो साहबा ने बताया कि ये आदमी ने एक मन्नत मांगी है कि वो रोज़ा रखेगा और वो धूप में खड़ा रहेगा और वो बैठेगा नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इसको कहो कि वो छाँव में आके बैठे और वो बैठ के रोज़ा अपना पूरा करे। फिर एक और हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे तो उन्होंने रास्ते में देखा कि एक शख्स है और उसको दोनों तरफ उसके बच्चों ने उसको उठाया हुआ है। तो पूछा कि ये क्या हुआ इसको, तो ये क्यों, कहाँ जा रहा है, तो उन्होंने उनके बच्चों ने बताया कि इन्होंने मन्नत मांगी है कि जब तक ये पैदल जाएंगे हज करने के लिए, अब इनकी तबीयत ठीक नहीं है, अब ये इतने बूढ़े हो गए हैं, तो इसलिए दोनों तरह से उनके बच्चों ने उनको पकड़ा हुआ है और वो उनको लेके जा रहे हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनको कहो कि सवारी पे बैठें और जाके अपना हज पूरा करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला को ये चीज़ें पसंद नहीं है। क्योंकि कई दफ़ा होता है ना कि हम तकवा जब इतना इख्तियार करते हो तो हमें लगता है कि हम अपने आप को मुश्किल में डालेंगे तो शायद इस अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारी दुआएं ज़्यादा पसंद आएंगी और हमारी दुआएं कबूल हो जाएंगी। लेकिन इस्लाम में ऐसा कोई नहीं है चीज़। इस्लाम में रहबानियत का मना किया गया, इस्लाम में कोई चीज़ जो ज़्यादती वाली है वो मना कर दी गई कि तुम ऐसे नहीं, अपने दिल की रग़बत के साथ इबादत करो। एक और बड़ी खूबसूरत हदीस आती है
کہ حضرت عائشہ خود ہی بیان کرتی ہیں کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت زینب کے گھر میں جاتے تھے تو وہ وہاں پہ ان کو شہد کا شربت دیتی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی زیادہ دیر بیٹھتے تھے، تو حضرت عائشہ نے حضرت حفصہ جو ہیں وہ حضرت عمر کی جو بیٹی ہیں ان کے ساتھ یہ بات کی کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو ہم ان کو یہ کہیں گے کہ ان کے منہ سے اسمیل آ رہی ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو طہارت کا بہت زیادہ ہوتا تھا، تو جیسے ہی ان لوگوں نے کہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب سے میں اپنے اوپر شہد والا شربت جو پیتے ہیں وہ انہوں نے اپنے اوپر حرام کر لیا کہ میں نہیں پیوں گا۔ تو اس پہ سورت جنو التحریم میں آیت نمبر 102 اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نازل کر دی کہ آپ اپنی مرضی سے کوئی چیز حلال جو ہے اس کو حرام نہیں کر سکتے، اور وجہ بھی یہ تھی، دیکھیں حضرت ایوب کا ہم نے پڑھا نا کہ انہوں نے کسی وجہ سے اپنے اوپر منع کیا تھا کہ میں یہ نہیں گوشت کھاؤں گا، تو پوری امت اس کے بعد اس کو حرام کر دیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چلتا پھرتا قرآن تھے، ہمیں ان کی ہر بات، ان کی ہر ادا، ان کی ہر عمل جو ہے وہ ہمارے لیے سنت تھا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی سورۃ تحریم میں منع کر دیا کہ آپ ایسے نہیں کر سکتے ہو۔ تو اب دیکھیے گا انشاءاللہ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا فرماتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، الحمدللہ ہم کر رہے ہیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 87۔ اب دیکھیے اس آیہ میں اب اس جو ہم نے لاسٹ میں اس کا پارٹ کیا تھا اس کو ایک اور اینگل سے بھی دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات میں سے اللہ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں کہ وَلَا تَعْتَدُوا، اور نہ تم حد سے تجاوز کرو، مینز کہ اعتدال کرو، عدل کرو، ان اللہ لا یحب المعتدین، کہ اللہ ان لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو عدل نہیں کرتے۔ تو اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیے کہ عدل کس معاملے میں، اب اپنے تمام معاملات دیکھیے کہ عبادات سے لے کے ہمارے جو ریگولر معاملات ہیں، اپنے معاملات میں عدل کرو، اپنی عبادات میں، اپنے اخلاقیات میں عدل کرو، اپنے لین دین میں عدل کرو، اور سب سے بڑی بات ہے اپنے حقوق العباد میں عدل کرو۔ اب کیونکہ پوری کائنات دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ایک سب سے بڑا سبق ہمیں دیا وہ ہماری کائنات ہے، کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اس کی جگہ پہ رکھا ہوا ہے۔ اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے لوگو، جو کچھ تم دنیا میں کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہو اس دنیا میں اس کا حساب پورا کر لو، کیونکہ قیامت کے دن کوئی درم اور دینار نہیں ہوگا، قیامت کے دن کوئی درم اور دینار نہیں ہوگا، جس کے ساتھ تم نے زیادتی کی ہوگی وہ مظلوم جب اپنا حق لینے آئے گا۔ اب دیکھیے کہ ہم کتنے لوگوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے نا کہ ہم نے کوئی زیادتی کی ہوتی ہے، اور وہ زیادتی اب دیکھیے کہ کس کس شکل میں، آپ ذرا غور کیجئے، کسی پہ اگر ہم نے جھوٹا بہتان لگا دیا، کسی کی چغلی کر دی، کسی کا دل دکھا دیا، کسی کے ساتھ ظلم کر دیا، اینی کائنڈ آف تھنگ میں آپ ذرا یہ دیکھیے کہ ہم نے اگر کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے، قیامت کے دن وہ اپنا حساب لینے آ جائے گا، وہ اپنا حق لینے آ جائے گا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ وہ جب حق لینے آئے گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہیں گے کہ اس کی جو نیکیاں ہیں نا، کیونکہ اعمال کا وہاں پہ ٹریڈ ہوگا نا، کہ اس کی جو نیکیاں ہیں وہ اس کے اندر ڈال دی جائیں جو مانگنے آیا ہے، اسی طرح سے دوسرا آدمی آئے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کہ اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں، اس کے حساب میں ڈال دی جائیں، اور وہ ایک وقت آئے گا کہ جب اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی اور جب وہ مظلوم اپنا حق لینے آئے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ حکم دیں گے کہ اس کے گناہ جو ہیں وہ اس کے نامہ اعمال میں ڈال دیے جائیں، اور پھر فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ اس کو گھسیٹ کر دوزخ میں پھینکو۔ دیکھیے عدل کرنا اتنا ضروری ہے کہ ہر معاملے میں، اب دیکھیے کہ کئی ہمارے گھروں میں کتنے معاملات آتے ہیں، سب سے بڑی بات ہے ہر گھر میں جینا مرنا تو ہر گھر میں ہے نا۔ اب وراثت کو دیکھ لیجئے، اب چھوٹی سی ایک بات کو آپ لے لیجئے کہ جب کبھی آپ کے گھر میں وراثت کی بات ہوتی ہے کتنا عدل ہوتا ہے۔ سب سے بڑی بات کہ جو بہنوں کے حصے پہ آ کے لڑائی ہو جاتی ہے، ایون دو دیکھیں ماں باپ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی خوبصورت حدیث کہی تھی کہ صحابہ کو پوچھا کہ تم جو ہو اپنے ورثہ کے مال سے زیادہ محبت کرتے ہو، تو انہوں نے کہا کہ اپنے مال سے زیادہ ورثہ کے مال سے محبت کرتے ہو، تو صحابہ نے کہا کہ کیسے وہ ہو سکتا ہے، ہم تو اپنے مال سے محبت کرتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تمہارا مال وہی ہے جو تم نے کھا لیا، اس سے تمہارے جسم کو طاقت دی اور جو ضائع ہو کے نکل گیا، یا پھر وہ کپڑا ہے جو تم نے اس مال سے خریدا، تم نے پہن لیا اور اس کو بسیدہ کر دیا۔
یا پھر وہ پیسے ہیں جو تم نے اللہ کی راہ میں کسی کی مدد کی، صدقہ دیا، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس چلے گا اور انشاءاللہ قیامت کے دن وہ احد کے پہاڑ جتنے ہوں گے۔ اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ تمہارے ورثہ کا ہے، اور تم اس سے اتنی محبت کرتے ہو کہ دن رات اس کی خاطر تم اپنی نیندیں بھی حرام کر دیتے ہو۔ اب اتنا جمع ہو گیا تو اب یہ کر لیں، اب یہ خرید لیا تو یہ لے لیں، اب وہ کر لیا تو یہ لے لیں۔ اور وہ کس کے لیے کرتے ہیں؟ جو مال پیچھے رہ جائے گا وہ تمہارے ورثہ کا ہے، اور اسی کی خاطر تم اپنا دین ایمان تک بیچ دیتے ہو۔ اب دیکھیے نبی صلی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں عدل کے بارے میں، اب دیکھیے کتنی جگہ پہ ایسے آتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو کسی کی محبت تمہیں عدل کرنے سے نہ روک دے۔ اور وہ رشتوں کی اس وقت بات ہوئی تھی کہ جب ہمارے ایسا کبھی ہوتا ہے کہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہمیں تو اپنی امی سے اتنی محبت ہے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے ہم بھابھی کا ساتھ دے دیں، کیونکہ میری ماں ہے میں اس کا ساتھ دوں گی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا کہ جو رشتے ایسا نہ ہو کہ کبھی تم محبت میں عدل کرنے سے پیچھے رہ جاؤ۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بھابھی کی کوئی ایسی بات ہے تو نہیں، میرا تو بھائی ہے، میں کیسے اس کا ساتھ دے سکتی ہوں بھابھی کا اس معاملے میں۔ ہر معاملے میں عدل کریں گے، اگر عدل نہیں کریں گے تو پھر عدل کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ ظلم ہوگا، اور ظالم کی سزا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا بتائی تھی کہ دوزخ ہے۔ ہم ظالم تو نہیں بننا چاہتے نا، تو پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ دیکھیں جب کبھی عدل کی بات آتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ عدل تو کورٹس میں ہوتا ہے، وہ جو جج ہے وہ عدل کرے گا، یا لائر ہیں وہ ان کا کام ہے، ہم بیچارے کہاں سے عدل کرنے والے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ قرآن پاک میں جہاں پہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عدل کی بات کی ہے وہ ہمارے ریگولر معاملات ہیں، جو دنیا کے معاملات ہیں اس میں عدل کرو۔ دیکھو کسی کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہاں تک کہ کوئی کافر بھی ہے نا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہاری فار ایگزامپل کافر نہیں ہے، تمہارا کوئی جاننے والا ہے جس سے تمہیں دشمنی ہے، تمہیں وہ اچھا نہیں لگتا، تو جب عدل کا معاملہ آ جائے تو یہ خیال رکھنا کہ عدل اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور اگر تم کسی کے ساتھ عدل نہیں کرو گے تو تم کیا کرو گے؟ تم ظالم ہوگے، اور مظلوم کی آہ جو ہے وہ شعلے کی طرح آسمان تک پہنچتی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا، خواہ وہ کافر ہوگا۔ تو اس لیے کتنا ضروری ہے کہ ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ ہم فیصلے، ہمیں پورا وقت ہماری زندگیوں میں یہ مقام آتے رہتے، کبھی ہم خود فیصلہ کرنے والے ہوتے ہیں، کبھی ہم کسی کے فیصلے کر رہے ہوتے ہیں، کبھی کسی کے فیصلے پہ ہاں یا نہ بول رہے ہوتے ہیں، ہم گواہیاں دینے والے ہو جاتے ہیں نا۔ تو اب دیکھیے کہ ایک اور جگہ پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو شخص، کوئی ایسا شخص ہے، آپ دیکھیے خود سے کہ اتنا کہ ایک بالشت کی بات ہے کہ کسی نے ظلم کے ساتھ کسی کی ایک بالشت زمین ہتھیا لی، اس کی 5 طرح کا عذاب اس کے اوپر ہوگا۔ اور وہ 5 طرح کا عذاب کیا ہوگا کہ دا ڈے آف ججمنٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں کو کہیں گے کہ اس کو یہ حکم دو کہ یہ جو ساتوں زمین، جیسے 7 آسمان ہے نا اسی طرح 7 زمینیں، کہ ساتوں زمین کی مٹی کھودے۔ اب یہ وہ جگہ ہے جس وقت ابھی حساب کتاب ہو رہا ہے، اور ہم نے کیا پڑھا تھا کہ جو اب قیامت کا دن ہے وہ ایک دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ حکم دیں گے کہ اس کو ساتوں زمین کی مٹی کھودے۔ نمبر 2، وہ جو مٹی کھودے گا وہ اس کو حکم دیا جائے گا کہ اس کو اٹھاؤ، اس کی یہ سزا ہوگی، وہ ساری مٹی کا بوجھ اٹھائے گا۔ اور نمبر 3 یہ کہ اس کو کہا جائے گا کہ یہ بوجھ اٹھا کر پورے محشر کے پورے میدان کا چکر لگائے گا۔ اور چوتھی سزا کیا ہوگی کہ ساری زمینوں کا طوق بنا کے اس کے گلے میں پہنا دیا جائے گا۔ اور 5ویں سزا کیا ہوگی کہ ساری زمینیں، یہ ساتوں زمینوں کے اندر اس کو دھنسا دیا جائے گا۔ یہ ایک بالش زمین کی بات ہو رہی ہے، اور ہم تو کتنے آرام سے اتنی بڑی بڑی بات کر دیتے ہیں، بیٹھے ہوئے دکھ سکھ کے چکر میں کسی پہ الزام لگا دیا، کسی کی غیبت کر دی، کسی کا کوئی بات ایسے کر دی۔ تو یہ لوگ کیا ایسے ہی اس وقت وہ موجود نہیں ہیں، ان کو نہیں پتا آپ نے کیا کیا، تو کیا یہ کرامن کاتبین سوئے ہوئے ہیں؟ کیا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو وہ کون سی جگہ جہاں پہ چھپ کے ہم کوئی کر سکتے ہیں؟ یہ سارا کا سارا معاملہ ظلم اور عدل کے مقام پہ آ جاتا ہے نا، کہ اگر ہم ایسے نہیں کریں گے، ہماری زندگیاں عدل پہ نہیں رہیں گی، تو ہم فساد کریٹ کر دیں گے سوسائٹی میں۔ اور جو فساد کریٹ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورۃ بقرہ میں کیا کہا تھا؟ فساد کرنے والا معاشرے کا خون چوسنے والا ہوتا ہے۔
جو خون چوستے ہیں اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ وہ لوگ فاسق ہیں اور ان کی سزا دوزخ ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اب دیکھیے کہ اس کے بعد اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ عادل، ایک عدل کرنے والا، عدل کی بات ہو رہی تھی کہ ایک دن کا عدل 60 دن کی عبادت سے بہتر ہے۔ 60 دن، آپ دیکھیے کہ کون دن رات عبادت کے لیے کھڑا ہو سکتا ہے کہ 60 دن کی عبادت سے ایک دن کا عدل جو ہے وہ بہتر ہے۔ کیونکہ عدل کرنا ایک دن کا مطلب ہے کہ جیسے فار ایگزامپل کورٹ میں وہ ایک دن کا فیصلہ کرنا ہے، یا ہمارے پاس اگر کوئی ہم نے وراثت کی کوئی ایسی بات آ گئی، ہم نے تقسیم کرنی ہے یا کچھ کرنا ہے، تو وہ ایک دن کا عدل 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ 60 دن میں پہلے بول رہی تھی نا، 60 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ عدل کرنے کے بعد جب بات آتی ہے کہ ہم عدل کو اور تھوڑا سا ڈسکرائب یہاں پہ کرتے ہیں کہ عدل کریں، ہم سب سے پہلے ہمارا کیا حق ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ عدل کریں۔ اللہ کے ساتھ عدل کیسے ہوگا؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں ان پہ عمل کرنا تو عدل ہوگا نا۔ کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ہم نے پڑھا نا، کتنی دفعہ ہم نے پڑھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل نہیں کرتے وہ فاسق ہیں، وہ ظالم ہیں، وہ کافر ہیں، یہاں تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا۔ تو ہم اللہ کے ساتھ عدل کیسے کریں گے؟ کہ ہم اللہ کے احکامات پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ پھر دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عدل کرنا۔ وہ کیسے کریں گے؟ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں۔ آج ہم کس کی اطاعت کرتے ہیں؟ آج ہمیں کون اچھے لگتے ہیں؟ ہم کس کی پیروی کرتے ہیں؟ ہمیں کون سے ڈیزائنر اچھے لگتے ہیں؟ ہم کن لوگوں کے درمیان میں بیٹھنا چاہتے ہیں اور کن کی اطاعت کرنا چاہتے ہیں؟ آپ دیکھیے پھر اس کے بعد آتا ہے کہ عدل کرو اپنے نفس کے ساتھ۔ اپنے نفس کے ساتھ عدل کیسے کریں گے؟ کہ قیامت کے دن ہم ایسے اعمال نہ لے کے جائیں کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے شرمندہ ہوں اور ہم دوزخ والے اللہ نہ کرے بن جائیں۔ اور چوتھی بات ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ عدل کریں، اپنے ماں باپ کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، ہر رشتے کے ساتھ، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر طرح کا مقام پہ بتا دیا کہ کہیں محبت اور کہیں نفرت تمہیں عدل کرنے سے نہ روک دے۔ ان چیزوں کو خیال رکھ کے عدل کے راستے پہ چلنا ہے۔ اب دیکھیے قرآن کا ہر صفحہ ہمیں یہی بات سمجھاتا ہے کہ عدل کرو عدل کرو۔ کیسے وہ سمجھاتا ہے کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو ایک ہی بات ہمیں سمجھ آتی ہے نا کہ دیکھو یہ کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت میں جگہ دے گا، اگر یہ کام کرو گے تو اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دوزخ میں تمہیں پھینکے گا۔ تو اس وقت ہمیں کیا ہوتا ہے کہ ہمیں سمجھ کے آتی ہے کہ آخرت ہے، حساب کتاب ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہم نے حاضر ہونا ہے۔ تو جب ہمیں قیامت کا احساس ہوگا، جب ہمیں روز محشر کا احساس ہوگا، تو پھر ہمیں سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ ہم کسی پہ ظلم نہ کریں۔ ہم اپنی تربیت کرنا شروع ہو جائیں گے نا، تو اس وقت ہم پھر عدل کے مقام پہ آ جائیں گے انشاءاللہ۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عدل کرنے والا بنا دے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کبھی بھی ایسے مقام پہ نہ ہم کھڑے ہوں جہاں پہ ہم کسی پہ ظلم کریں، کیونکہ یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا، ہماری زبان سے ایسے لفظ ادا ہو جاتے ہیں جس سے ہم کسی کا دل توڑ دیتے ہیں، ہمیں کبھی احساس بھی نہیں ہوتا۔ دیکھیں سب سے بڑا مقام وہ ہوتا ہے جب ہم کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ ہم کہتے ہیں نہیں ہم تو بڑے اچھے ہیں، دیکھیں وہ اچھا تو میں بھی اچھا، اس میں اچھائی کیا؟ اگر آپ کے ساتھ کوئی اچھا ہے تو آپ بھی اچھے ہیں، تو وہ تو ایک برابر بات ہوگی۔ اچھائی تب ہے کہ جب آپ کے ساتھ کوئی برا کرے تو آپ اچھے ہوں۔ اچھائی تب ہے کہ جب آپ اپنے کو ورکرز کے ساتھ اچھے ہوں۔ اچھائی تب ہے جب آپ اپنے نوکروں کے ساتھ اچھے ہوں۔ اگر آپ ان کے ساتھ اب کچھ دیکھ بھی لیتے ہیں ایسی بات، تو آپ اپنی انا کا مسئلہ نہ بنا لیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین یہ آیا جو ہم نے پڑھی ہے ہمارے عمل میں ڈھال دے، ہمیں آسانی کے ساتھ اس پہ عمل کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ اب لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا فرمایا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی الحمدللہ۔ اب ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 88۔ اب دیکھیے کہ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ایک اور حکم دیتے ہیں۔ اب غور سے سنیے گا، اپنے نوٹس لکھ لیجئے تاکہ ہمیں اچھے سے اس بات کی بھی سمجھ آ جائے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَقُلُوا، اور کھاؤ، مما، اس میں سے جو رزقکم اللہ، جو رزق دیا اللہ نے تمہیں۔ کون سا رزق کھانا ہے؟ حلالن،
हलाल व तय्यबन, और पाक रिस्क खाना है। अब देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हलाल के साथ तय्यब की शर्त लगा दी। और तय्यब कौन सा रिस्क होता है? हलाल। हमें यूजुअली ये लगता है ना कि हर चीज़ तो हलाल है, हम तो हलाल खा रहे हैं, तो फिर ये तय्यब की शर्त क्या हुई? कि जो चीज़, फॉर एग्ज़ाम्पल हम मीट खाते हैं, हम गोट मीट खाते हैं। अब आप गोट मीट लेने गए, लेकिन जो आपकी कमाई थी, जो आपने जिस पैसों से आपने ख़रीदा, अगर वो हलाल नहीं है, अगर वो हराम की कमाई में से है, तो आपका माल जो है, जो आपने ख़रीदा, वो भी हराम हो जाएगा। अल्लाह अकबर। यहाँ पे देखिए कि ये बड़ी गौर करने वाली बात है, क्योंकि हराम की कमाई से कोई इबादत, इवन आपकी नमाज कबूल नहीं, रोज़ा कबूल नहीं, हज कबूल नहीं, उम्रा कबूल नहीं, कोई सदका आप देते हैं कबूल नहीं। अगर हमारी कमाई में कोई हराम की चीज़ है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौबा करने वाली बात है कि कोई इबादत, हम कितनी दुआएं अल्लाह सुब्हानहू तआला से करते हैं ना, कुछ कबूल नहीं है। एक हदीस आती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि एक शख्स उम्रे के लिए जाता है या हज के लिए जाता है, तो वो खाना काबा का गुलाफ पकड़ के रो रहा है, दुआएं मांग रहा है, और बहुत रो रहा है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से अपनी दुआ कि या रब्बुल आलमीन मेरी ये दुआ कबूल कर लें। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि जिब्राईल, ये शख्स जो यहाँ पे दुआएं मांग रहा है, देखिए खाना काबा की बात है ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला के घर में जाके दुआएं मांग रहे हैं और रो रहे, लेकिन जो सफ़र ये करके आया वो भी हराम की कमाई का। देखिए उस ज़माने में तो ऊँट पे सफ़र करते थे, तो खैर उसने ऊँट ऐसे पैसों से ख़रीदा होगा। आज के ज़माने में आप देखिए कि टिकट जो ख़रीदते हैं वो भी हराम की कमाई का। वो जो कपड़े पहन के आया, जो एहराम पहना, वो भी हराम की कमाई का। और जो उसके पेट में खाना है वो भी हराम की कमाई का। अब ये रो रहा है, दुआएं मांग रहा है, मैं इसकी दुआ कैसे कबूल करूँ? अस्तगफिरुल्लाह। देखिए कैसे कैसी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में जब हम सुनते हैं ना हदीस, तो फिर पता चलता है कि कितनी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब हम कितने आराम से लोग कह देते हैं, नहीं जी गैस स्टेशन का बिज़नेस है, कोई बात नहीं, इसके अंदर अगर शराब भी हम बेचते हैं, या फिर रेस्टोरेंट है, मैकडॉनल्ड है, इस तरह के हैं, अगर उसमें सूअर भी बेचते हैं तो कोई बात नहीं, ऐसे कुछ नहीं होता। हम अपनी आंखें बंद कर लेते हैं। हम देखिए कि जब माल का लेन देन होता है, हम झूठ बोल के कोई माल बेचते हैं। हम गाड़ी बेच रहे हैं, फॉर एग्जांपल हमारा कोई ऐसा काम है, हमने कोई चीज़ बेच रहे हैं, हम हमें पता है कि उसमें ये खराबी है, हम वो नहीं बताते, हम कहते हैं कि नहीं जी इसमें ये बिल्कुल ठीक है। हम कोई कपड़ा बेचते हैं, हम ऐसे करें, हम कोई क्रीम बेचते हैं, हम कोई चीज़ ऐसी बेचते हैं कि हमें पता है कि इसमें ये खामी है, लेकिन हम लोगों को झूठ बताते हैं, सब माल हराम का हो जाएगा। ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है। और देखिए इमाम, इसमें एक इमाम जो है मुफ्ती आज़म अबू हनीफ़ा, जो इमाम अबू हनीफ़ा, उनकी मैं एक आपसे बात शेयर करना चाहूँगी कि एक दफ़ा क्या हुआ कि वो किसी के घर में जाते हैं, तो कहते हैं कि उसका दरवाज़ा नॉक करके तो साइड पे खड़े हो गए। तो उनके साथ जो शख्स है, उन्होंने कहा कि इमाम साहब आप छाँव में आ जाएं, क्योंकि धूप इतनी ज़्यादा है। तो इमाम साहब ने पता है क्या कहा कि नहीं मैं इधर ही ठीक हूँ, क्योंकि इस घर वाले से मैंने उधार लेना है, मुझे ये डर है कि इसके दीवार के साइज से अगर मैंने फ़ायदा उठा लिया तो वो कहीं सूद में ना चला जाए। अल्लाह अकबर। देखिए उनके तकवा का ज़रा आप लेवल देख लीजिए कि इमाम साहब उसके दीवार के साए में भी नहीं खड़े हुए, क्योंकि अगर किसी से उधार किसी को दें और वापस लें, और अगर आप उससे मुनाफा लेते हैं तो वो आपके सूद में आ जाता है ना। और देखिए हज़रत उमर कहा करते थे कि दो चीज़ों की इंसान को समझ आ जाए तो इंसान ज़िंदगी में कभी परेशान ना हो, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हमने हर चीज़ का अंदाज़ा मुकर्रर कर दिया है, हमने हर चीज़ का अंदाज़ा लगाया हुआ है। और दूसरी क्या चीज़ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अल्लाह हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर कर चुके हैं। और जब इंसान को ये होता है ना कि जब हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह ये हो जाए, या रब्बुल आलमीन हमारी ये दुआ पूरी हो जाए, और जब वो उस वक़्त नहीं होती है तो हम परेशान हो जाते हैं। तो जब अगर हमारा ये एतक़ाद हो जाए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर चीज़ का वक्त मुकर्रर किया है, तो हमारी ज़िंदगी से ये परेशानियाँ भी ख़त्म हो जाए। और अब देखिए रिज़्क़ के हलाल कमाने वाले का कोई अमल ऐसा नहीं है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल ना करे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रिज़्क़ हराम कमाने वाले का हर अमल, कोई ऐसा अमल जो वो नेकी का करता है या कोई भी अमल करता है, कोई कबूल नहीं किया जाएगा।
اب آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، کہ حلال اور طیب چیزیں کھاؤ، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈر جاؤ، کیونکہ دیکھیے ہم پیچھے کیا پڑھتے آ رہے ہیں کہ اللہ کی حلال چیزوں کو حرام نہ کرو، اللہ کی حرام چیزوں کو حلال نہ کرو، دیکھو اللہ نے جو حلال چیزیں دی ہیں وہ طیب چیزیں کھاؤ، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگے جو کہا کہ اللہ سے ڈر جاؤ، کیونکہ ایک ایک چیز یہ کرامن کاتبین لکھ رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کہا نا کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ، تو حضرت عمر کی وہ ذرا بات یاد کر لیجئے کہ حضرت عمر سے کسی نے پوچھا تھا کہ تقویٰ کیا ہوتا ہے، تو حضرت عمر نے کہا تھا کہ آپ بالکل یہ سمجھیں کہ کسی آپ خاردار جھاڑی کے آپ کسی راہداری سے گزریں، اس کے دونوں طرف خاردار جھاڑی ہیں۔ اب ذرا امیجن کیجئے کہ آپ کسی جگہ پہ جا رہے ہیں، خاردار جھاڑی ہیں، آپ نے اس راستے سے گزرنا ہر صورت ہے، کیونکہ آگے آپ نے جانا ہے، پیچھے جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے، تو اب آپ اس سے کیسے گزریں گے؟ آپ اپنے کپڑوں کو سنبھالتے ہوئے کہ کہیں ادھر نہ لگ جائیں، کہیں ادھر نہ لگ جائیں، آپ کو یہ ڈر ہوگا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ نیچے سے کوئی مزید جانور نکل آئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی بل کے اوپر پاؤں آ جائے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو یہاں پہ کہا کہ وَاتَّقُوا اللَّهَ، تو حضرت عمر کی وہ بات یاد کریں کہ حضرت عمر سے کسی نے پوچھا تھا کہ تقویٰ کیا ہے، تو انہوں نے اتنی خوبصورت اگزامپل دی تھی کہ یوں سمجھو کہ تم دنیا سے ایسی دنیا ہے کہ ایسی راہداری ہے جس کے دونوں طرف خاردار جھاڑیاں ہیں، اور وہاں سے تم نے ہر صورت گزرنا ہے، پیچھے جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے، اب تم نے آگے جانا ہے تو تم اس راہداری سے کیسے گزرو گے؟ اب ذرا امیجن کیجئے کہ آپ نے آگے جانا ہے، دونوں طرف خاردار جھاڑی ہیں، آپ کو یہ پتہ ہے کہ اس راہداری میں، اب جیسے جنگل کا ذرا سوچئے کہ آپ کو پتہ ہے کہ کسی موذی جانور ہے اس کے اوپر پاؤں نہ آ جائے، کہیں کسی کے بل کے اوپر پاؤں نہ آ جائے، کہیں میرے کپڑے اس جھاڑی کے ساتھ نہ لگ جائیں، اپنے آپ کو سمیٹتے ہوئے وہاں سے گزرو گے نا۔ تقویٰ بالکل ایسے ہی ہے کہ اپنے آپ کو بچاتے ہوئے اس دنیا سے گزر جاؤ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اتنی خوبصورت اگزامپل دی تھی کہ تمہاری مثال بالکل ویسی ہے جیسے سمندر میں کشتی چلتی ہے نا، بالکل اسی طرح سے کہ دنیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنائی ہے۔ دنیا کی ہر نعمت سے، دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں ان کو انجوائے کرنے کا حق ہے، بس بات یہ ہے کہ اللہ کی نعمتوں پہ شکر ادا کرنا ہے۔ لیکن وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک سمندر ہے، اس کے اوپر کشتی جا رہی ہے، وہ سمندر کے جتنی بھی چیزیں ہیں اس کو انجوائے بھی کر رہا ہوتا ہے بندہ بیٹھا ہوا، لیکن اگر وہ پانی کشتی کے اندر آ جاتا ہے تو کشتی ڈوب جائے گی نا۔ اسی طرح سے اگر انسان کے دل کے اندر دنیا آ جائے گی تو انسان برباد ہو جائے گا، وہ ختم ہو جائے گا۔ دنیا کو انجوائے کرنا ہے، بس اوپر اوپر سے اس کو انجوائے کرو، اور اپنے آپ کو یہ دیکھو کہ تم ایک مسافر ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دنیا میں جتنی چیزیں رکھی ہیں، اللہ نے کہا المال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات، کہ یہ دنیا کی زندگی کی یہ ساری رونقیں جو ہیں یہ دنیا کی زندگی کی ہیں، اور یہی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے، اور یہی عمل کی جگہ بھی ہے۔ انہی ساری چیزوں کے درمیان میں رہتے ہوئے ہمیں عمل کرنے ہیں، تبھی تو اس کا فائدہ ہوگا۔ اب میں نے جو آپ کو پہلے حدیث سنائی تھی کہ دیکھیں اگر صرف عمل کے لیے بیٹھ جائیں کہ ہم، جو صحابہ نے کہا تھا کہ ہم روزے ہی رکھتے رہیں گے، یا ہم شادی نہیں کریں گے، یا ہم پوری رات قیام کریں گے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا نا کہ دنیا کا بھی حق ہے تمہارے اوپر، تمہارے نفس کا بھی حق ہے، تو انہی ساری چیزوں کے ساتھ رہتے ہوئے لیکن ان کو اپنے دل کے اندر نہیں اتارنا۔ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ توفیق عطا کرے کہ ہمیں دنیا کی بھی سمجھ آ جائے، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کی بھی سمجھ آ جائے، اور ہم ان نعمتوں کا شکر ادا کرنے والے بن جائیں۔ تو آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ سے ڈر جو، کس اللہ سے؟ الذی، وہ جو انتم، تم بھی، جس پر مؤمنون، جس پر تم ایمان لاتے ہو۔ اب یہ پوری سورہ میں آپ کو اتنے احکامات ملیں گے، ابھی تک ہم جتنے پڑھ چکے، اللہ سے دعا کہتے ہیں کہ یا رب العالمین یہ تمام، ہم صرف ایسا نہ ہو کہ ہم نے اتنا سپارہ پڑھ لیا، ہم نے اتنے رکوع پڑھ لیے، ہم نے اتنی آیات پڑھ لی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایک ایک آیا کو سمجھ کر اس پہ عمل کرنے والا بنا دے، کیونکہ ہم نے کتنی دفعہ قرآن میں پڑھا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو میری آیات کا انکار کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت ہے،
اس پہ فرشتوں کی لعنت ہے، اس پہ لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ تو اللہ نہ کرے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کسی آیا کو یوں ہی گزار دے کہ نہیں ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا۔ دیکھیے اتنے بڑے بڑے احکامات ہیں کہ ہمیں یہ سوچ کے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کر دے ہم عمل کریں، کیونکہ یہاں پہ جب رزق کی بات آتی ہے، کاروبار کی بات آتی ہے نا، تو بڑی مشکل پڑ جاتی ہے۔ پھر دیکھیے کہ جب ہم کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم اپنے ہسبینڈ کو یا اپنے بھائی کو یا اپنے باپ کو کوئی ایسی بات جب ہمیں پتہ چلتی ہے، ہمیں رزق کے بارے میں ان کو بتاتے ہیں تو وہ باقاعدہ اپسٹ ہو جاتے ہیں۔ پھر اللہ سے دعا کیا کیجئے کہ یا رب العالمین ہمیں حکمت عطا کر، ہمیں وہ بات کرنے کی صلاحیت عطا کر، تاکہ ہم جب بات کریں تو وہ دوسرے کے دل میں اتر جائے، اور اس کو ہم جب یہ بتائیں کہ رزق حلال کتنا امپورٹنٹ ہے تو وہ اس بات کو سمجھ سکے کسی طرح سے۔ اور ایک اصول یاد رکھیے کہ جب آپ کسی کو کوئی ایسی نصیحت کرنا چاہتے ہیں نا جس میں آپ کو پتہ ہوتا ہے، فار ایگزامپل کسی کی کوئی عادت ایسی ہے تو آپ اس کو بتانا چاہتے ہیں، آپ اپنے فرینڈس میں بیٹھے، تو کبھی آپ لوگوں کے درمیان میں کسی کو کی ہمت ہی نہیں پڑے گی کہ آپ بات کر سکیں۔ تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حکمت کی دعا کیا کیجئے کہ یا رب العالمین مجھے حکمت عطا کر کہ صحیح وقت میں صحیح بات اور صحیح جگہ پہ صحیح بات کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اب لیتے ہیں یہاں پہ ہم اپنا پروگرام آج ختم کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے پھر سے دعا کرتے ہیں کہ اللہم ارنی حقا حقا ورزقنا اتباعہ و ارنا باطلا باطلا ورزقنا اجتنابہ۔ اب اجازت دیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔